سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی خدمت میں یوں عرض کریں، السلام عليك يا عمر بن الخطاب، السلام عليك يا ناطقا بالعدل والصواب، السلام عليك يا حفي المحراب، السلام عليك يا مظهر دين الإسلام، السلام عليك يا مكسر الأصنام. سلام آپ پر اے عمر بن خطاب، سلام آپ پر اے انصاف اور سچائی کی بات کہنے والے، سلام آپ پر اے محراب کی طرف کثرت سے جانے والے، سلام آپ پر اے دین اسلام کو غالب کرنے والے، سلام آپ پر اے فقیروں، ضعیفوں، بیواؤں اور یتیموں کے سرپرست، آپ ہی ہیں۔